अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 8 to 12 पढ़ेंगे। इस सूरत के शुरू में हमने मुत्तकीन की चंद खुसूसियात पढ़ी, फिर हमने काफिरों के बारे में पढ़ा जिनकी खुसूसियत ज़िद और अना थी, जिसकी वजह से वह ईमान नहीं लाते थे। आज से हम तीसरे ग्रोह मुनाफिकीन का तज़किरा पढ़ेंगे, जिनके दिल तो ईमान से महरूम थे, मगर वह अहले ईमान को फ़रेब देने के लिए ज़बान से ईमान का इजहार किया करते थे। इंशाल्लाह शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 8। व मिनन नासी, और लोगों में से, यक़ूलू कहते हैं, आमन्ना ईमान लाए हम, बिल्लाहि अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, व माहुम और नहीं वो, बिमुमिनीन ईमान लाने वाले। इस आयत में कहा जा रहा है कि बाज़ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान लाए, हालांकि वो मोमिन नहीं है, यानी कि वो ज़बानी दावा करते हैं। और अल्लाह ताला उसी अक़ीदे को कबूल करता है जो दिल से किया जाए, जो दिल में बात हो। उनके दिलों में ईमान नहीं था, उनके दिल और ज़बान में फ़र्क था। जो वो ज़बान से कहते थे वो इनके दिल में नहीं था। हमने पिछले लेसन में पढ़ा कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना हिजरत करके गए तो वहाँ मुनाफिकीन की एक जमात मौजूद थी, जो कि हर वक्त मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने के दर पे रहती थी। बज़ाहिर वो अपने आप को मुसलमान ज़ाहिर करते थे। उन्हीं के बारे में इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कुछ लोग हैं लोगों में से जो कहते हैं कि हम ईमान लाए, और वो ये भी कहते हैं कि हम यौम आखिरत पर यकीन रखते हैं, लेकिन वो ईमान वाले नहीं हैं। युखादिऊन अल्लाह, अल्लाह ताला अगली आयत में फरमाते हैं कि वो धोखा देते हैं। ख़दा यखदाहू का मतलब होता है हकीकत को छुपाकर दूसरे को अंधेरे में रखना। तो वो अंधेरे में रखते हैं मुसलमानों को, वो धोखा देते हैं। युखादिऊन अल्लाह, यहाँ कहा जा रहा है कि वो धोखा देते हैं अल्लाह को, वल्लदीना आमनू, और उनको जो ईमान लाए, वमा यखदाऊना, और नहीं वो धोखा देते, इल्ला मगर, अनफुसहुम अपने नफ्सों को, वमा यशऊरून, और वो शऊर नहीं रखते। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ना वो अल्लाह को धोखा देने में कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि अल्लाह तो सब कुछ जानता है, अल्लाह तो दिलों के भेद भी जानता है, और ना ही वो अहले ईमान को मुस्तकिल फ़रेब में रख सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला वही के ज़रिए से मुसलमानों को उनकी हरकतों का, उनके धोखाबाज चालों का आगाह फरमा देता था। और इनकी इस फ़रेबकारी का सारा नुकसान ख़ुद उन्हीं को पहुंचा कि उन्होंने अपनी दुनिया में भी रुसवाई ली और आखिरत को भी बर्बाद कर लिया। तो इसलिए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो मुसलमानों को और अल्लाह ताला को और मुसलमानों को धोखा देना चाहते हैं, जबकि वो ख़ुद अपने आप को धोखा दे रहे हैं। वमा यशऊरून, और वो इसका शऊर ही नहीं रखते। और शऊर क्या होता है कि किसी मामले की बारीक बीनी को समझना। तो वो तो अपने अंजाम को जानते ही नहीं, वो तो अपने रवैये की बारीक बीनी से उसको समझ ही नहीं रहे। उनको तो इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं कि उनकी हरकतों की वजह से उनको कितना बुरा अजाब होने वाला है। और अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन, यानी कि वो ये सब क्यों करते हैं, क्योंकि उनके दिलों में मर्ज़ है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा, तो ज़्यादा कर दिया उन्हें अल्लाह ने उनके मर्ज़ में। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए अज़ाब है दर्दनाक। बिमा कानू यक्सिबून, बवजह इसके जो वो झूठ बोला करते थे। तो ये उनकी बता रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला कि ये लोग क्यों मुसलमानों से और अल्लाह ताला को धोखा देते हैं, क्योंकि इनके दिलों में बीमारी है। और क्या बीमारी है? कुफ्र की बीमारी है, निफाक की बीमारी है। और उनके निफाक जो है वो ज़ाहिर के बजाय असल में बातिन की बीमारी होती है। और उनकी बीमारी यही है कि वो झूठ, उनका यही था कि वो कहते थे कि आमन्ना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, कि हम अल्लाह पर ईमान लाए और यौम आखिरत पर ईमान लाए, जबकि उनके आमाल और उनकी हरकत और सकनात
اس دعوے کے بالکل اپوزٹ تھیں. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہیں دردناک عذاب ہوگا. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، بلا شبہ منافق دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے. اور سورۃ المنافقین میں ان کی خصوصیات کو مزید بیان کیا گیا ہے جس سے آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی. اللہ تعالیٰ نے سورۃ المنافقین میں فرمایا جب آپ انہیں دیکھ لیں، آیت نمبر 4 میں فرمایا جب آپ انہیں دیکھ لیں تو ان کے جسم آپ کو خوشنما معلوم ہوں گے، یعنی کہ ان کے حسن و جمال کی وجہ سے یا ان کے بہت اچھی طرح ڈریس اپ ہونے کی وجہ سے. جب یہ باتیں کرنے لگے تو آپ ان کی باتوں پر اپنا کان لگائیں، یعنی ان کی زبان کی فصاحت اور بلاغت کی وجہ سے آپ ان کی باتیں سننا چاہیں گے، گویا کہ یہ لکڑیاں ہیں دیوار کے سہارے لگی ہوئی. یعنی کہ ایک تو اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ دیوار پر لگائی ہوئی لکڑیاں ہیں جو دیکھنے والوں کو تو بہت اچھی لگتی ہیں لیکن کسی کو فائدہ نہیں پہنچاتی، یا اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ یہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مجلس میں آ کر بیٹھا کرتے تھے اور اس طرح بیٹھتے تھے جیسے دیوار کے ساتھ لگی ہوئی لکڑیاں ہیں جو کسی بات کو سمجھتی ہیں نہ جانتی ہیں. اور آگے ان کی ایک اور صفت یہ بتائی کہ ہر سخت آواز کو اپنے خلاف سمجھتے ہیں، یعنی ایسے بزدل ہیں کہ اگر کوئی زوردار آواز سن لے تو سمجھتے ہیں کہ ہم پر کوئی آفت نازل ہو گئی، فوراً گھبرا جاتے ہیں. یہی حقیقی دشمن ہیں، ان سے بچو، اللہ تعالیٰ انہیں غارت کرے کہاں سے پھرے جاتے ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ منافقانہ رویہ جو ہے یہ دراصل ایک بیماری ہے. اور کس وجہ سے وہ کرتے تھے؟ فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے بوجہ اس کے جو وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. تو پتہ چلا کہ جھوٹ بولنا منافقین کی علامات میں سے ہے جس سے بچنا ضروری ہے. یہ لوگ جھٹلاتے بھی تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلاتے بھی تھے اور خود بھی جھوٹ بولا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ہمیں جھوٹ بولنے سے بچائے، آمین. اگلی آیت میں فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب کہا جاتا ہے ان سے لا تفسدوا فی الارض، زمین میں فساد نہ کرو. قالوا، وہ کہتے ہیں انما نحن مصلحون، ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. وہ زمین میں فساد کیا کرتے تھے اور ان کا فساد یہ تھا کہ ان کی دلی ہمدردیاں تو کافروں کے ساتھ تھیں اور وہ مسلمانوں میں شامل رہ کر ان کے حالات سے کافروں کو باخبر کیا کرتے تھے اور ایک طرح سے ان کے لیے جاسوسی کے فرائض انجام دیتے تھے. اور جو نئے مسلمان تھے، جو ابھی دین میں ان کا ایمان اتنا مضبوط نہیں تھا، ان کو شک میں ڈالا کرتے تھے. اور اگر مسلمانوں کو کافروں کے ساتھ جنگ ہوتی تھی تو اس میں مسلمانوں کو نقصان پہنچانے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھتے تھے. تو یہاں فرمایا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ تو زمین میں، یہ تو فساد کرتے ہیں زمین میں، اور لیکن کہتے کیا ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. آج بھی دنیا میں اس طرح کے لوگ ہیں جو کہ زمین میں امن کے اور اسلام کے نام پر تخریب کاری کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو زمین میں امن پھیلا رہے ہیں، لیکن اصل میں وہ لوگوں کے درمیان میں نفرتیں پھیلا رہے ہوتے ہیں. اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے ہوشیار رہنے کے لیے کہا ہے. وہ کہتے ہیں ہم تو ہر ایک سے صلح رکھنا چاہتے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ سب آپس میں مل جل کر رہیں، ہم تو مسلمانوں اور ان کے درمیان میں دوستی کروانا چاہتے ہیں. اور نئے دین جو آ گیا ہے اسلام، اس میں جو مخالفت ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ مخالفت ختم ہو جائے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں الا انہم، خبردار، انہم، یہی ہیں، ہم المفسدون، یہی ہیں جو فساد کرنے والے ہیں، ولکن لا یشعرون، لیکن وہ شعور نہیں رکھتے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے نفاق کو، یہ دو رخی کو، اللہ اور اس کے رسول سے بغاوت کرنے کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا فساد کہا ہے. چونکہ ان کا منافقین کا ظاہر اچھا ہوتا تھا تو مسلمانوں کو ان کی اصلیت پتہ نہیں چلتی تھی اور اس طرح انہوں نے مسلمانوں کو بہت نقصان پہنچایا. تو اللہ تعالیٰ یہاں یہی فرما رہے ہیں کہ وہ جو منافقین جو مسلمانوں کے بارے میں جو باتیں پھیلاتے ہیں وہ فساد ہیں، اور ان سے اپنے آپ کو ہوشیار رکھو. اور پھر یہ اللہ تعالیٰ کی حدود کو پامال کرتے ہیں اور دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ وہ اصلاح کر رہے ہیں، وہ ترقی کر رہے ہیں، جبکہ اصل میں وہ اللہ تعالیٰ کی حدوں سے نکل رہے ہیں
اس لیے ان سے ہوشیار رہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی منافقین کے کردار رکھنے والے لوگوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں سچا مومن بننے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔